अस्सलामु अलैकुम। अगर आप बोर हो रहे हैं तो मैं ऐसी 3 कहानियां आपको सुनवाने जा रहा हूं कि आपका दिमाग टनाटन हो सकता है। ये ऐसी कहानियां हैं जिन्हें दीन समझकर बयान किया जा रहा है, लेकिन दीन से इन कहानियों का कोई ताल्लुक नहीं। ये सिर्फ पैसे बटोरने की खातिर लोगों को औलिया किराम पर बहतान बाजी करके कहानियाँ और किस्से सुना रहे हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं कहानी नंबर 1। ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਡੀਪੀਓ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮਗਰ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਕੁਤਬ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਕੌਣ ਹੈ? अब ये तो किसी किताब में नहीं लिखा। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया सुल्तान अल मशाइख दी बारगाह च एक बंदा आके कहने लगा, हुजूर ये आज का दिल्ली शहर दा निजाम बड़ा ढिला ढिला पे चल रहा है। फरमा दिल्ली दा कुतब बड़ा ढिला। हुजूर केड़ा? फरमा दिल्ली गेट ते खरबूजे पे बेच रहे। वो मुरीद जाके कहने लगा, बाबा जी खरबूजा चखते कराओ। आपने एक खरबूजा पेश किया, थोड़ा जा खा के है मिठा सी, सट के कहने लगा, बाबा जी ये खराब है, ये नहीं फिक्का है, और चेक कराओ। बाबा जी ने दूसरा पेश किया, वो भी थोड़ा खा के सट दिता, ये भी फिक्का, और क्या कराओ। उन्हें तीसरा पेश किया, वो भी सट के कहने लगा फिक्का, और सारी दुकान ही खा गया। बाबा जी बोल रही नहीं। वो मुरीद आके हजरत शेखुल मशाइख सुल्तानुल मशाइख हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया नु कहने लगा, हुजूर बंदा ते वाकई बड़ा ढिला है। चंद दिन बाद वही मुरीद आके कहने लगा, दिल्ली शहर का निजाम बड़ा सख्त चल रहा है। फरमा दिल्ली का कुतब बड़ा सख्त है। हुजूर केड़ा है? फरमा दिल्ली गेट ते शरबत पे बेच दे। वो मुरीद जाके कहने लगा, बाबा जी शरबत चखते कराओ। उन्हें थोड़ा जा गिलास विच पेश किया, विच तिनका डाल के सट के कहने लगा खराब हो गया, और चेक कराओ। थप्पड़ मार के फरमान लगे, सारे खरबूजे बेचने वाले समझे। असल में शहरां दा निजाम कुतब चलांदे। दाता साहब ने फरमाया, जा मोइनुद्दीन साथे नु हिंदुस्तान दा कुतब बनाया। मेरा एक ही सवाल है, सारा कुछ छोड़ के ते हिज्जे दे इबादत गुजार बन जाओ, हिज्जे नु सटण दे आदी बन जाओ। और जेड़ा शाह रंग तो भी ज्यादा करीब है, उस नु वसीलियां दी जरूरत है। खुदा छत ते रहंदा है। एक बार दिन में छत ते चढ़ना होवे तो सीढ़ी दी जरूरत पौंदी। डीसी नु मिलना होवे तो चपड़ासी नु पहले 4 पैसे ना पावणे पौंदे ने, मिलना पौंदा ते ता। ए दुनिया दा कोई डीसी ते एमपीए एमएनए नहीं, ए दुनिया दा कोई अल्लामा ते मुलवाना नहीं। ए अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान है कि अल्लाह फरमाता है नहनु अक़रब। इस कहानी में मौलवी साहब कह रहे हैं कि ज़िले का निज़ाम डीसी या डीपीओ नहीं चलाते बल्कि कुतब चलाता है। कौन कहता है कि डीसी डीपीओ ज़िले का निज़ाम चलाते हैं? निज़ाम तो अल्लाह चलाता है, वो तो अपना फ़र्ज़ अदा करते हैं। और इन्होंने कुतब को अल्लाह के बराबर लाकर खड़ा कर दिया कि हर ज़िले में कुतब की ड्यूटी होती है, वो हर ज़िले का निज़ाम चलाता है। हालांकि अल्लाह ताला कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाते हैं कि ये सारा कायनात का निज़ाम मैं खुद चला रहा हूँ। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, मैं हर चीज़ पर कादिर हूँ। और इस कहानी में ये मौलवी साहब एक वली पर बहतान बांध रहे हैं कि ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया जो कि अल्लाह के वली हैं, उन्होंने कहा कि हर ज़िले का निज़ाम एक कुतब चलाता है। और उसने पूछा कि कुतब इस ज़िले का कौन सा है, तो उन्होंने वहाँ पर ही बैठकर कहा कि फ़लाँ जगह पर खरबूजे बेच रहा है। साबित करना चाहते हैं कि वली भी गैब का इल्म जानते थे। हालांकि अल्लाह का कुरान कहता है कि कोई भी ज़मीन और आसमान में पर्दे वाली चीज़ है, उसको बग़ैर असबाब के जानना अल्लाह का काम है। और वो वहाँ पर बैठे हैं और उन्होंने बता दिया कि फ़लाँ जगह पर कुतब है, उसने खरबूजे की रेड़ी लगाई हुई है। आगे मौलवी साहब मन घड़त बातें करते जा रहे हैं। फिर उन्होंने दोबारा ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया से मुलाकात की। आगे मैं क्या कहूँ, बस मन घड़त बनाए जा रहा है और सुनाए जा रहा है। लोग वाह वाह कर रहे हैं और नोटों की बारिश कर रहे हैं। क्या ये दीन है? ये मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीन नहीं है। चलते हैं कहानी नंबर 2 की तरफ। कौन है दीवानी मोह अंग्रेज गड्डी चो बाहर आया, ओने देखिया सामने सोनी सूरत वाला बाबा खड़ा है। बाबा जी ने ओदा इस्तकबाल कीता, इस्तकबाल करके फरमाते ने किवें आए हो? अर्ज कीती लजपाला मेरे दिल विच सवाल है, मैं बड़ा हैरान आंख झपकन तो पहले तख्ते बिलकीस किवें आ गया? बाबा जी फरमान लगे सवाल का जवाब भी देवांगे, पहले ए दे दसो ठंडा पीवोगे कि गर्म पीवोगे? कहने लगा बाबा जी मैं चाय का बड़ा शौकीन है। बाबा जी ने निकल के हवा च हाथ कीता, चाह दी प्याली अंग्रेज दे सामने ले आ दी। वेरी गुड। अंग्रेज गश खा के जमीन ते डिगा, ओदा होश कराई, होश करा के पूछया केदे ना की बनी है? अंग्रेज कह लगा दसो बाबा किधर गया है? वो कह लगे बाबा ते सानू भी नजर नहीं आया। अंग्रेज कहता
مینوں ایتھے رہن دیو تسی دفع ہو جاؤ او کہن لگے دس اینی گل کیوں کیتی ہے کہ دس تو بے ہوش کیوں ہوئے انگریز کہندا جڑی پیالی چ چائے آئی ہے یہ پیالی عام نہیں میرا گھر لندن ہے میرے کچن دی پیالی ہے یہ پیالی میرے گھر دی پیالی ہے یہ کہانی باز مجھے مولوی تو لگتا نہیں کوئی مداری لگتا ہے لوگوں کو مداری کا فن دکھا رہا ہے اور داد وصول کر رہا ہے کہ ایک انگریز پاکستان میں آیا اور ایک ولی سے ملاقات کی تو اس نے کہا ٹھنڈا لوگے کہ گرم لوگے اس نے کہا میں چائے کا شوقین ہوں تو ولی نے ایسے ہوا میں ہاتھ لہرایا چائے کی پیالی ایسے ہی اس کے ہاتھ میں آ گئی اور اس نے انگریز کو پیش کر دی انگریز بے ہوش ہو گیا جب اسے ہوش آیا تو اس نے کہا کہ وہ بزرگ کہاں چلا گیا ہے لوگوں نے کہا ہم نے تو نہیں دیکھا کہنے لگا کہ اس نے جو چائے کی پیالی مجھے دی ہے وہ لندن سے میرے کچن سے آئی ہے کتنا بڑا جھوٹ ہے اور کتنا بڑا فراڈ ہے اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی کتنی بڑی سازش ہے اللہ تعالیٰ معاف فرمائے چلتے ہیں کہانی نمبر 3 کی طرف سالہ بڑھیا کو دیکھا جو زارو قطار رو رہی تھی ایک مرید نے بارگاہ غوثیت آپ میں عرض کی یا مرشدی اس ضعیفہ کا ایک اکلوتا خوبرو بیٹا تھا بیچاری نے اس کی شادی رچائی دلہا نکاح کر کے دلہن کو اسی دریا میں کشتی کے ذریعے اپنے گھر لا رہا تھا کہ کشتی الٹ گئی اور دلہا دلہن سمیت ساری بارات ڈوب گئی ہائے اس واقعے کو آج 12 برس گزر چکے ہیں مگر ماں کا جگر ہے بیچاری کا غم جاتا نہیں یہ روزانہ یہاں دریا پر آتی اور بارات کو نہ پا کر روک دھو کر چلی جاتی ہے آپ کو اس پر بڑا ترس ہے بارات کو ڈوبے 12 سال بیت چکے ہیں اب نہ وہ کشتی باقی رہی نہ ہی اس کی کوئی سواری ختم بائے بائے ٹاٹا گڈ بائے گیا تمام انسانوں کا گوشت وغیرہ بھی دریائے جانور کھا چکے ہیں ریزے کو اجزائے جسم میں اکٹھا کروا کر دوبارہ زندگی کے مرحلے میں داخل کر دیا اب اس بارات کی آمد کا وقت ہے ابھی یہ کلام اختتام کو بھی نہ پہنچا تھا کہ یکایک وہ کشتی اپنے تمام تر ساز و سامان کے ساتھ معدودہ دلہن و باراتی سطح آپ پر نمودار ہو گئی اور چند ہی لمحوں میں قرارے آ لگی تمام باراتی سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ سے دعائیں لے کر خوشی خوشی اپنے گھر پہنچے اس کرامت کو سن کر بے شمار کفار نے آ کر سیدنا غوث العظم لوگا دن بجے توڑی وسیلہ نہ دے وہ توڑی اللہ کہہ دی سنو دا اچھا اے دسو جڑے مکے دے مشرکین ہن جڑے بتاں دی پوجا پاٹ کر دے ہن وہ کہ آدھے ہن بھائی اللہ کوئی نہیں وہ اللہ دے وجود دا انکار کر دیا نہیں وہ اللہ دے وجود دا انکار نہ کر دے وہ آدھے ہن سارا کچھ کرن والا وہ ہے مگر اے لات منات عزا تے حبل تے اے جڑے ساڈے خدا ہیں اے سانو او دے کولوں سفارش کر کے لے کے اے کی کرے دے سفارش کر کے او دے کولوں لے کے دے دے کرن والا وہ ہے مگر انہاں دا تعلق ہے سفارش نال اے سفارش کریں دل مثلا اے ساڈا خدا ہے اے بارش دیون والا ہے اے ساڈا خدا ہے اے بیٹے دیون والا ہے اے ساڈا خدا ہے اے روزی دیون والا ہے کیا مطلب اے سارے ساڈے علیحدہ علیحدہ خدا کیوں ہے خدا تو وہ ہے مگر اے ساڈے خدا او دے کولوں سفارش کر کے لے کے دین دل اس واسطے اج دا مسلمان تے مکے دے مشرک دے ایمان دے اندر رتی برابر فرق نہیں ہے اس نے بتاں نو وسیلہ بنایا ہے بتاں کول سفارشاں کرائیاں تے اج دے مسلمان نے پیراں تے فقیراں تے نبیاں دے واسطے تے ہاڑے دے کے اللہ نال شریک بنائے اس واسطے اللہ نے جڑے وسیلے دا ذکر قرآن پاک دے اندر کیتا ہے وسیلہ بمعنی قرب ہے کہ اللہ دا قرب تلاش کر اللہ دا قرب ہے تے نماز دے اندر اللہ دا قرب ہے تے زکات دے اندر اللہ دا قرب ہے تے یتیماں دے سر تے ہاتھ رکھن نال ہے اللہ دا قرب ہے تے جاہدوا فی سبیلی الیاس قادری صاحب عرف بپا جانی نے تو لوگوں کو گمراہ کرنے کا ٹھیکہ لے رکھا ہے اور قادری صاحب ہیں کہ سوا قصہ کہانیاں اور خرافات کے ان کے پاس اور کچھ نہیں ہے کبھی تو یہ سر کے درد کا عجیب و غریب دم بتاتے ہیں اور کبھی نمازی کے آگے سے گزرنے کا مدنی طریقہ بتاتے ہیں قادری صاحب کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں ان کی ہر ویڈیو میں ہی کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ یقین ہی نہیں آتا کہ ایک تنظیم کا سربراہ ایسی گھٹیا گفتگو کر رہا ہے دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہماری کوئی ذاتی دشمنی ان مولویوں سے نہیں ہے یہ جو لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے ان کو لوگ دعوت دیتے ہیں پیسے بھی دیتے ہیں کھانا بھی کھلاتے ہیں اور لوگ تمنا کرتے ہیں
کہ یہ ہمیں قرآن و سنت سنائیں گے، لیکن یہ ان کی جگہ پر اولیاء کرام پر بہتان بازی کر کے اور الزام تراشی کر کے اولیاء کرام کو انبیاء کا یا خدا کا درجہ دے کر لوگوں کو گمراہ کر کے چلے جاتے ہیں۔ اس لیے ہمیں تکلیف ہوتی ہے اور ہم ان کو ایکسپوز کرتے ہیں اور ان کی حقیقت آپ کے سامنے لا کر رکھتے ہیں کہ یہ جو واقعہ اور یہ کہانی شریف سنائی گئی ہے اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں۔ اگر آپ اس کو دین سمجھ کر اس پر یقین کر لیں اور اس کا عقیدہ بنا لیں تو آپ بھی شرک میں اور بدعت میں مبتلا ہو جائیں گے، کیونکہ یہ ایسی کہانیاں بیان کرتے ہیں کہ کہانی میں ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ اللہ کی صفت ہے اور ہم اللہ کی صفت اٹھا کر اس ولی کے حوالے کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تو خالق اور مخلوق میں فرق سمجھایا ہے کہ مخلوق میں اگر کوئی نبی ہو، ولی ہو، کتب، ابدال ہو، کوئی بھی ہو، وہ خالق کی صفات میں شریک نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات میں یا صفات میں کسی کو شریک ٹھہرانا یہ شرک ہے اور ایسا کرنے والا مشرک ہے، اور مشرک کے بارے میں قرآن نے فیصلہ کر دیا کہ میں باقی تمام گناہ معاف کر سکتا ہوں لیکن شرک کرنے والے انسان کو میں کبھی معاف نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اتنے بڑے گناہ اور اتنے بڑے ظلم سے محفوظ فرمائے اور توحید و سنت کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔